أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. صدق الله العظيم. آیت نمبر 261. مثل الذین مثال ان لوگوں کی مثال الذین ان لوگوں کی ينفقون جو خرچ کرتے ہیں اموالہم اپنے مالوں کو فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں
कैसी मिसाल है? का मसाली, उनके खर्च करने की मिसाल ऐसे है जैसे कि हब्बतिन, एक दाना हो, अम्बतत, कि उस एक दाने से उगे, सबअ सनाबिला, 7 बालियां, सबअ 7 को कहते हैं, सनाबिला बालियां को कहते हैं। फी कुल्ली सुम्बुलतिन, हर बाली में हो, मिअतु हब्बा, 100 दाने। वल्लाहु, और अल्लाह ताला, युज़ाइफु, वो बढ़ा चढ़ा कर देगा, लिमन यशाउ, जिस शख्स के लिए चाहेगा। वल्लाहु, और अल्लाह ताला, वासिउन, वुसत वाला है, अलीम, और जानने वाला है। जो लोग अपना माल अल्लाह ताला की राह में खर्च करते हैं, उनकी मिसाल उस दाने जैसी है जिसमें से 7 बालियां निकलें एक दाने से, और हर बाली में 100 दाने हों, गोया कि वो 700 दाने हो गए। और अल्लाह ताला जिसे चाहे बढ़ा चढ़ा कर दे, और अल्लाह ताला कुशादगी वाला और इल्म वाला है। यानी जो शख्स अल्लाह ताला के रास्ते में 1 रुपया खर्च करता है, तो अल्लाह ताला उसको उसके बदले में 700 रुपए खर्च करने का सवाब अता फरमाएंगे। असल में इन आयात के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने अहले ईमान को दावत दी है कि जिस मकसद अजीम पर तुम ईमान लाए हो, उसकी खातिर जानो माल की कुर्बानियां बर्दाश्त करो। मगर कोई गिरोह जब तक कि उसका माशी नुक्ता नजर बिल्कुल ही तब्दील न हो जाए, इस बात पर आमादा नहीं किया जा सकता कि वह अपनी जाती या कौमी अगराज से बालातर होकर सिर्फ एक आला दर्जे के अखलाकी मकसद की खातिर अपना माल बेदरेग खर्च करने लग जाए। मादा परस्त लोग जो सिर्फ पैसा कमाने के लिए जीते हों और पैसे पैसे पर जान देते हों, और जिनकी निगाह हर वक्त नफा नुकसान की मेजान ही पर जमी रहती हो, कभी इस काबिल नहीं हो सकते कि मकासद आलिया के लिए कुछ खर्च कर सके। वो बज़ाहिर अखलाकी मकासद के लिए कुछ खर्च करते भी हैं तो पहले अपनी जात या अपनी बरादरी या अपनी कौम के मादी मुनाफे का हिसाब लगा लेते हैं। इस ज़हनियत के साथ इस दीन की राह पर इंसान एक कदम भी नहीं चल सकता, जिसका मुतालबा ये है कि दुनियावी फायदे और नुकसान से बेपरवाह होकर सिर्फ अल्लाह का कलमा बुलंद करने के लिए अपना वक्त, अपनी कुव्वतें और अपनी कमाइयां खर्च करो। ऐसे मसले की पैरवी के लिए तो दूसरी ही किस्म के अखलाकियात दरकार हैं। उसके लिए नजर की वसअत, हौसले की फराखी, दिल की कुशादगी और सबसे बढ़कर खालिस अल्लाह तलबी की जरूरत है। और इज्तिमाई निज़ामे जिंदगी में ऐसी तब्दीली की जरूरत है कि अफराद के अंदर मादा परस्ताना अखलाकियात के बजाय ये अखलाकी और साफ नशो नुमा अपनाए। माल का खर्च खा अपनी जरूरियात की तकमील में हो या अपने बाल बच्चों का पेट पालने में या अपने आइज़ा व अकारब की खबरगिरी में या मोहताजों की इआनत में या रिफाह आम के कामों में या अशात दीन और जिहाद के मकासद में, बहरहाल अगर वो कानून इलाही के मुताबिक हो और खालिस अल्लाह की रजा के लिए हो तो उसका शुमार अल्लाह ही की राह में होगा। यानी जिस कदर खुलूस और जितने गहरे जज्बे के साथ इंसान अल्लाह की राह में माल खर्च करेगा, उतना ही अल्लाह की तरफ से उसका अजर ज्यादा होगा।
جو اللہ ایک دانے میں اتنی برکت دیتا ہے کہ اس سے 700 دانے اگ سکتے ہیں، اس کے لیے کچھ مشکل نہیں کہ وہ ہماری خیرات کو بھی اسی طرح نشو و نما بخشے اور 1 روپے کے خرچ کو اتنی ترقی دے کہ اس کا اجر 700 گنا ہو کر ہماری طرف پلٹے۔ اللہ تبارک و تعالی نے 2 صفات ارشاد فرمائی ہیں۔ ایک یہ کہ وہ فراخ دست ہے، اس کا ہاتھ تنگ نہیں ہے، واللہ واسع، وہ وسعت والا ہے کہ تمہارا عمل فی الواقع جتنی ترقی اور جتنے اجر کا مستحق ہو وہ نہ دے سکے، بلکہ وہ اس سے بھی زیادہ دے سکتا ہے۔ دوسرا فرمایا کہ علیم، وہ علیم ہے، بے خبر نہیں ہے کہ جو کچھ تم خرچ کرتے ہو اور جس جذبے سے کرتے ہو اس سے وہ نہ واقف رہ جائے اور تمہارا اجر مارا جائے، ایسے نہیں ہے، وہ علم والا ہے، وہ ہر چیز کو جانتا ہے۔ آیت نمبر 262، الذین، وہ لوگ، ینفقون، جو خرچ کرتے ہیں، اموالہم، اپنے مالوں کو، فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں، ثم، پھر، لا یتبعون، وہ پیچھا نہیں کرتے اس خرچ کرنے کا، ما انفقو، جو انہوں نے خرچ کیا ہے، منن، احسان جتلا کر، ولا اذن، اور نہ ہی تکلیف دیتے ہیں، یعنی نہ ہی احسان جتلاتے ہیں اور نہ ہی کسی کو تکلیف دیتے ہیں۔ لہم، ان کے لیے، اجرہم، ان کا اجر ہے، عند ربہم، ان کے رب کے پاس، ولا خوف علیہم، اور انہیں کوئی خوف نہیں ہوگا، ولا ہم یحزنون، اور نہ ہی وہ غمگین ہوں گے۔ یعنی نہ تو ان کے لیے اس بات کا کوئی خطرہ ہے کہ ان کا اجر ضائع ہو جائے گا، اور نہ کبھی یہ نوبت آئے گی کہ وہ اپنے اس خرچ پر پشیمان ہوں گے۔ یعنی شرط کیا ہے کہ انسان اللہ کے راستے میں خرچ کرے، اور خرچ کرنے کے بعد جس بندے کو اس نے پیسے دیے ہیں اس پر کوئی احسان نہ جتلائے، اور نہ ہی بہانے سے اسے تکلیف دے۔ یعنی تکلیف سے مراد کو مارنا پیٹنا نہیں ہوتا، بلکہ انسان جس کو پیسے دیتا ہو، خرچ کرتا ہو جس پر، اس سے انسان پھر کام لے مختلف طریقوں سے، کبھی اسے کہیں سبزی لے آؤ، کبھی یہ کام کر دو، کبھی میرا وہ کام، وہ تو بیچارہ انسان کہ بوجھ تلے دبا ہوا ہے، وہ تو کرتا رہے گا، لیکن آپ کا اجر ضائع ہو جائے گا۔ پھر فرمایا کہ قول معروف، نرم بات کہنا، ومغفرۃ، اور معاف کر دینا، خیر، بہتر ہے، من صدقۃ، صدقہ سے، یتبعها اذی، کہ جس کے پیچھے تکلیف ہو، واللہ غنی، اور اللہ تعالی غنی ہے، بے نیاز ہے، حلیم، اور بردبار ہے۔ اس ایک چھوٹی سی آیت کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے 2 باتیں ارشاد فرمائی ہے۔ ایک یہ کہ اللہ تمہاری خیرات کا حاجت مند نہیں ہے، دوسرا یہ کہ اللہ تعالیٰ چونکہ خود بردبار ہے اس لیے اسے پسند بھی وہی لوگ ہیں جو چھچورے اور کم ظرف نہ ہوں، بلکہ فراخ حوصلہ اور بردبار ہوں۔ جو خدا تم پر زندگی کے اسباب و وسائل کا بے حساب فیضان کر رہا ہے اور تمہارے قصوروں، گناہوں اور غلطیوں کے باوجود تمہیں بار بار بخشتا ہے، وہ ایسے لوگوں کو کیوں کر پسند کر سکتا ہے جو کسی غریب کو 1 روٹی کھلا دیں تو احسان جتا جتا کر اس کی عزت نفس کو خاک میں ملا دیں۔ اسی بنا پر حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس شخص کو قیامت والے دن ہم کلام ہونے کا شرف عطا نہیں کرے گا اور اسے نظر عنایت سے محروم رکھے گا،